व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुरूफ़ स्वामत, क्योंकि चाँद ग्रहण आने वाला है, सूरज ग्रहण आने वाला है, तो हुरूफ़ स्वामत को लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। और इसके बारे में एक दो मामलात आपसे पहले डिस्कस करता चलूँ कि मेरे चैनल के ऊपर एक भाई ने कमेंट किए हों कि आपने जी कलमा तैयबा के बारे में सही अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए और सूरह इखलास के बारे में भी सही अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए। तो वो मैं अर्ज़ करता चलूँ कि बाद में जब तफसीलन उनसे बात हुई तो उन्होंने मुझसे माज़रत की और माज़रत के बाद कहा कि मेरा अल्लाह मुझे माफ़ करे कि मैंने गलत अल्फाज बोल दिए आपके साथ। वो अल्फाज कुछ यूँ थे कि कुछ भाइयों ने सवालात किए थे कि क्या हुरूफ़ स्वामत जो है ये नहस हुरूफ़ हैं, क्या ये मनहूस हुरूफ़ हैं। तो जिस तरह के हमें आमिलीन ने बताया आप हमारी रहनुमाई फरमा दें, तो उसके अंदर मैंने उन्हें ये जवाब दिया था कि हुरूफ़ स्वामत जो है, पूरा कलमा तैयबा जो है ये हुरूफ़ स्वामत से मिलकर ही बना है। हुरूफ़ स्वामत के अलावा कलमा तैयबा के अंदर आप कोई और हरफ दिखाएं। तो ये एक सवाल मैंने उन लोगों से किया था और मैंने कहा था कि इन हुरूफ़ को खुदारा आप लोग नहस ना फरमाएं। और दूसरा सवाल ये था कि क्या सूरह इखलास पढ़ने से हुरूफ़ स्वामत का अमल ख़त्म हो जाता है। मकसद उसने सवाल किया था कि क्या एक बंदा हुरूफ़ स्वामत और सूरह इखलास दोनों का आमिल हो सकता है। और उसने अपना ख़दशा ज़ाहिर किया था कि मैंने सुना है कि हुरूफ़ स्वामत अगर कर लोगे तो अगर आपके पास सूरह इखलास का अमल है तो वो ख़त्म हो जाएगा, और अगर सूरह इखलास कर लोगे तो हुरूफ़ स्वामत का अमल ख़त्म हो जाएगा। क्यों? ये मंतक वही भाई जानते हैं जिन्होंने सवाल किया। तो उसके जवाब में मैंने अर्ज़ किया था कि आप ये देख लें कि सूरह इखलास के अंदर हुरूफ़ स्वामत कितने हैं, यानी स्वामत वो हुरूफ़ जो नुक्ते के बगैर हैं वो कितने हुरूफ़ हैं। आप सबसे पहले उनके ऊपर गौर करें और उसके बाद मुझे बताएं कि ये कैसे आप तालमेल बना लिया करते हैं कि स्वामत का अमल करने से सूरह इखलास का ख़त्म हो जाएगा और सूरह इखलास का करने से स्वामत ख़त्म हो जाएगा। और ये मेयार किसने बना लिया कि सूरह इखलास स्वामत का तोड़ है या स्वामत सूरह इखलास का तोड़ है। असल में अमलियात के मैदान के अंदर किए जाने वाले 75% जो काम है वो हुरूफ़ स्वामत के ज़मरे में आते हैं। तो अर्ज़ ये है कि अगर इनकी बंदिश का इलाज करना हो तो बिल्कुल सूरह इखलास कर सकती है, क्यों नहीं कर सकती। और अब सूरह इखलास से अगर कोई मामला इंसान करता है, कोई फैज़ देता है और बोलता है कि मैं हुरूफ़ स्वामत का अमल करूँगा तो मेरा वो फैज़ रुक जाएगा, तो ये बात बिल्कुल बेबुनियाद है। हमने ये बात कही थी और इसमें मैं उस बंदे को भी कहा था कि आप अल्लाह रब्बुल करीम की बारगाह से तौबा फ़रमाएँ। उसकी रीज़न ये है कि आपने बात गलत कर दी है कि तौहीन आमेज़ अल्फाज सूरह इखलास या कलमा तैयबा के बारे में, तो इस पूरे मामले में तौहीन आमेज़ अल्फाज बताएं। मैंने तो हुरूफ़ स्वामत की रूह से डिफ़ेंड करने की कोशिश की है कि आमिलीन हज़रात अगर ये कहते हैं कि ये नहस हुरूफ़ हैं तो वो गलत कहते हैं, क्योंकि कलमा तैयबा, और ये बात एक हकीकत पे मबनी है कि आप कलमा तैयबा देखें क्या उसके अंदर हुरूफ़ स्वामत के अलावा कोई और हुरूफ़ मौजूद हैं। हुरूफ़ स्वामत से बहुत सारे लोग डरते हैं और बहुत ज़्यादा डरते हैं कि जी इसकी बंदिश लग जाती है। जी बिल्कुल बंदिश लगती है। कुछ ऐसे कहते हैं कि जब आप काम करके आते हैं तो काम करके आने से फ़ौरन बाद आप अपनी बंदिश काटें। देखें, ये बात बिल्कुल गलत है। अगर आपका अमल सही है, आपको किसी सही उस्ताद से इसकी इजाज़त है, तो कभी भी इस चीज़ की नौबत नहीं आएगी कि आपके ऊपर बंदिश लगे। इजाज़त एक अट्यूनमेंट होती है, यानी कि वो आपको अपने अमल में से हिस्सा दे के बोलते हैं कि करें आप, और अगर बंदिश लगेगी तो वो उस्ताद ही ज़िम्मेदार होगा आपकी उस बंदिश को तोड़ने का, काटने का, और दोबारा बंदिश ना लगे इसके प्रिकॉशंस बताने का। दौरान अमल ही ये चीज़ बता दी जाती है कि हुरूफ़ स्वामत की बंदिश को ऐसे तोड़ा जाता है। ठीक है, अगर हम इसके कवानीन को तोड़ेंगे, जिस तरह आप बंदे मुझे कहते हैं कि 13 दिन हम रोज़ हुरूफ़ स्वामत लिख लें तो हमारे असातिज़ा ने बोला कि इससे हमें अमल पूरा हो जाएगा, और वो कहते हैं कि ग्रहण के अगले 12 दिन भी लिखना है, यानी ग्रहण में भी लिखना है, अगले 12 दिन में भी लिखना है। तो ये बात आमिलीन के कवानीन के मुताबिक सही होगी, हमारे कवानीन के मुताबिक ये बात हमें सही नहीं लगती। अब एक दोस्त ने कहा कि रोज़ाना 4444 मरतबा हम लिख लें हुरूफ़ स्वामत को और ये अमल हम 28 दिन कर लें तो हमारे उस्ताद हमें कहते हैं कि हुरूफ़ स्वामत की ज़कात अकबर अदा हो जाएगी। ये बात
ایک مفروضہ ہے، ہمارے نظریے میں یہ بات صحیح نہیں ہے۔ سو اللہ رب الکریم ہر کسی کو اپنے اساتذہ کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی تابع داری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب کیونکہ گرہن آ رہے ہیں، 2 مسلسل یکے بعد دیگرے 2 گرہن آ رہے ہیں، تو مجھ سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ نے حروف صامت کا عمل کیسے کیا؟ میں نے 90 دن کی پڑھائی کر کے بھی کیا، میں نے 17 دن کا عمل بھی کیا۔ ایک سید صاحب بڑے ہمارے محبت والے، اللہ ان کے مطلب زندگی میں برکت دے، ان کے عمل میں برکت دے، انہوں نے مجھے محبتاً کہا کہ آپ یہ عمل کریں، میں نے ان کی اجازت سے ایک دفعہ پھر یہ عمل کیا۔ اچھا، اور اس کے علاوہ میں نے 44 گرہنوں میں نے یہ عمل کیا ہوا ہے۔ 13 گرہنوں میں کرنے کے بعد لوگ کہتے ہیں چھوڑا کیوں نہیں چھوڑا، میرا دل نہیں کیا، جب گرہن آتا میں بھی لگا لیا کرتا تھا۔ 44 گرہنوں میں لگایا ہے، شاید اس دفعہ کروں یا نہ کروں۔ جس دوست کو اجازت چاہیے وہ اسکرین پہ شو ہونے والے نمبر کے اوپر مجھ سے اجازت لے سکتا ہے۔ ویسے میرے گروپس ہیں، موجود ہیں، ان کے اندر باقاعدہ طور پہ عملیات کی تربیت دی جا رہی ہے آج کل، ابھی وہ سٹارٹ ہوں گے، اور اس جمعرات کو سٹارٹ کرنے تھے، یہ جو پرسوں جمعرات گزری ہے، تو کچھ دوستوں نے کہا کہ 1-2 دن رک جائیں آپ، تو آج سے اس کے اندر لیسن دینا شروع کر دیا جائے گا، اتوار والے دن اس سے ریاضت شروع کر دی جائے گی۔ میرے خیال میں ابھی ہم حروف صامت کے عمل کی طرف چلتے ہیں، تو چلیں کاپی کی طرف۔ اب ہم آگے ہیں حروف صامت کی طرف، یعنی اپنے پیپر پہ۔ تو حروف صامت کون سے ہیں؟ یہ حروف جن میں نقطہ نہیں ہوتا، نمبر 1، نمبر 2، اس کی 2 ترتیبیں ہیں۔ تو یہاں پہ اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ ہم کس ترتیب سے لکھیں۔ ہم نے دونوں ترتیبوں سے یہ کیا ہوا ہے، اس سے لکھو پھر بھی وہی بات ہے، اس سے لکھو پھر بھی وہی بات ہے۔ بات یہ ہے کہ جو دوسری ترتیب ہے، جو حروف کو محفوظ کر کے لکھا جائے گا، اس میں صرف یہ فرق پڑ جائے گا کہ تھوڑا آپ کا ٹائم زیادہ لگ جائے گا، اور اوپر والے میں لکھنے میں تھوڑا آپ کا ٹائم کم لگے گا۔ کم لگے یا زیادہ لگے، عمل تو عمل ہے، جس محبت کے ساتھ کیا جائے گا اسی محبت کے ساتھ اس کی قبولیت بھی ہوگی، اور اسی محبت کے ساتھ اس کے اندر تاثیر بھی آئے گی۔ اب اگلی بات جو میرے طریقہ کار ہے، جس طریقے سے میں بتاتا ہوں آپ کو، گرہن جب اپنے عروج میں چلا جائے، گرہن جب اپنے عروج میں چلا جائے تو ان حروف کو آپ کو 543 ٹائمز لکھنا ہے، کالے پین سے لکھنا ہے، اور ہماری ترتیب کے مطابق اگر اس کو حرمل کی دھونی دے دی جائے تو وہ کمال عمل بن جاتا ہے۔ اس کے درمیان حرمل کا بخور کیا جائے تو وہ کمال عمل بن جاتا ہے، اور اس کے بعد اس کو کالے کپڑے میں لپیٹ کے قبرستان کے اندر دفن کر دینا ہے۔ اب اس سے سوال کرتے ہیں دوست کے قبرستان میں دفن کریں یا قبر میں دفن کریں، تو قبرستان کی دھرتی کے اندر دفن کر دو، یہ بہت ہی زبردست کام چلے گا آپ کا، بہت ہی زبردست کام چلے گا۔ اب کئی ایسے لوگ ہیں جو پہلی مرتبہ کام کرتے ہیں اور کرنے کے بعد کہتے ہیں ہمارا عمل نہیں چلا، تو عمل کو چلانے کے لیے ایک طاقت چاہیے۔ کچھ دن اس کی آپ 13 مرتبہ مداومت کرو روزانہ کی، اور مداومت کرنے کے بعد اس میں آپ کو کیا کرنا ہے، اب کام کرتے رہو، ایک کام آئے کرو، اب تھوڑا ٹائم رکے گا، دوسری دفعہ کر دو، یعنی آج صبح کیا شام کو پھر کر دو، اگلے دن پھر کر دو، یعنی اس کا ٹائم ٹوٹل 24 گھنٹے ہے۔ 24 گھنٹے کے اندر آپ کا کام ہونا چاہیے۔ اگر 24 گھنٹے میں آپ کا کام نہیں ہوتا، مینس کہ حروف صامت کا عمل آپ سے غلط بن گیا، حروف صامت کا عمل غلط بن گیا، تو اس کو دوبارہ عمل بناؤ، عمل بنا کے لگاؤ، پھر اس کو اسی طریقے سے استعمال کرو۔ ہمیں بولتے ہیں کہ آپ کس طریقے سے تعویذات استعمال کرتے ہیں، تو ہم جب عروج کے اوپر یہ معاملات ہوتے ہیں تو 1-2 قبروں کے درمیان دفن کرنا ہوتا ہے،
ایک اگر محبت کا کام ہے، پازیٹیو کام ہے تو کسی پھلدار درخت کے ساتھ لٹکا دینا ہے، اور اگر کسی کو بندش لگانی ہے کسی قسم کی تو کسی کانٹے دار درخت کے اندر کالا کپڑا لپیٹ کے تعویذ رکھو اور اس کے اندر کیل ٹھوک دو۔ تیسرا نہر کے کنارے دفن کرتے ہیں جہاں پہ گیلا رہے، اور چوتھا وزن کے نیچے دفن کرتے ہیں۔ یہ طریقہ کار ہے۔ اب بندے کہتے ہیں کہ حروف صامت کا عمل بنانے کا طریقہ بتا دیں، تو وہ بہت سارے معاملات ہیں۔ ابھی اپنے مقصد کی عبارت لیں، عبارت کے آپ اعداد کے حروف کے اعداد نکالیں، اس میں 543 جمع کریں اور مربع نقش بھریں۔ مربع نقش بھی 4 ہی بھرنے ہیں، اچھا، اور ان کو استعمال کر لیں۔ یا پھر ایک ہمارا خاص نقش ہے، اس نقش کو مطلب ہے کہ آپ استعمال کریں، اور نقش لکھنے کے بعد اس کے نیچے اپنا مقصد لکھیں، اور مقصد لکھنے کے بعد ان 4 نقوش کو استعمال کر دیں۔ یا دوسری چیز یہ ہے کہ حروف کو آپس میں امتزاج دیں اپنی، اب جس طرح کے ایک میں مثالی عبارت بنا کے دیتا ہوں۔ بستم، یہ ایک مثالی بنائی ہے بھائی، میں نے پورے نام لکھوں گا تو یہ کافی لمبی ویڈیو بن جائے گی اور کافی لمبی ہی معاملہ بن جائے گا یہ، ٹھیک ہے۔ اب اس میں آپ کو ملفوظ کر کے دکھاتا ہوں ان کو۔ آگے جو بھی آپ کی پوری ہے وہ اس طرح لکھنی ہے۔ سپوز یہ میں ابھی جتنی کی میں لکھ رہا ہوں اتنے کی لکھ رہا ہوں، اس کے نیچے حروف صامت لکھیں۔ اب ان کو امتزاج دیں، ایک اس سے اٹھائیں گے، ہاں، ایک اس سے۔ اگر سمجھ نہ آئے تو مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اب ان کو بنائیں جی۔ جب یہاں پہ اس کا نقطہ دیا جائے گا، یہ ایک امتزاجی، ایک سمجھے، ایک طلسمی جو کلمات ہیں وہ اس کے بن گئے ہیں۔ جو بھی آپ کا مقصد ہو، مقصد کی عبارت لکھیں، اس کو بسط حرفی کریں، حروف صامت کو بسط حرفی کریں، اور ان دونوں کو آپس میں آپ امتزاج دیں۔ جب آپ ان دونوں کو امتزاج دیں گے تو دینے کے بعد آپ کے پاس ایسا کچھ رزلٹ آ جائے گا۔ یہ جو تعویذ آپ کے پاس بنے گا اسی کا ہی تعویذ بنا لیں، بے شک اپنے اس جو آپ کا عظیمت ہے، آپ کی جو بھی مطلب ہے کہ عبارت بنی ہے، اس پہ 543 جمع کر کے اس کا مربع پر کر کے اس کی بیک سائڈ پہ یہ لکھ دیں تو بہت ہی اچھا ہے۔ ہاں البتہ اگر جو آپ دبانے والے تعویذ ہیں، جو آپ کا مطلب ہے کہ اپنے نہر کے کنارے دبانا ہے اور 2 قبروں کے درمیان میں دبانا ہے، ان تعویذوں کو آپ کچی اینٹ کے اوپر لکھیں تو اس کا کیا ہی رزلٹ ہوگا،
اب یہ عمل آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے۔ میرا اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہے، ہمیں کامیابیاں اور کامرانیاں نصیب فرمائے۔ میرے جو گروپس ہیں ان کو اس عمل کی اجازت ہے، جو عاملین ہیں، جو بالکل نئے لوگ ہیں وہ اس سے تھوڑا سا دور رہیں، کیونکہ پہلے وہ کچھ اعمال کر لیں اس کے بعد اس کی طرف آئیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔